وزیر اعظم کی معاون خصوصی برائے اطلاعات و نشریات فردوس عاشق اوان نے الزام عائد کیا ہے کہ جمعیت علماء اسلام فے کے سربراہ مولانا فضل الرحمان مظلوم و ورکروں کو پارلیمان میں جانے کی خواہش کی بھینٹ چڑھا رہے ہیں۔ ٹویٹر پیغام میں فردوس عاشق اوان کا کہنا تھا کہ کارکنوں کو بے رحم سرد موسم کے حوالے کرنے کی بجائے باعزت گھر واپسی کی آزادی دیں اور غریبوں کے بچوں، بزرگوں کی صحت اور سلامتی خطرے میں نہ ڈالیں۔ مولانا جبری تسلط کی منفی سوچ ترک کریں اور جمہوری رویہ اپنائیں۔ انہیں رنج یہ ہے کہ ملک میں چند خاندانوں کی بجائے پہلی بار حقیقی عوامی راج کیوں قائم ہوا۔ آپ کی پریشانی یہ ہے کہ وزیراعظم عمران خان معیشت درست سمت ڈال کر عوام کا روزگار اور کاروبار چلانا چاہتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ آئین اور جمہوریت کے منافی مطالبے کر کے نظام کو نقصان نہ پہنچائیں، 4 سال صبر فرمائیں اور مظلوم کشمیریوں کے لیے آواز بلند کر کے 10 سال کشمیر کمیٹی کے بطور چیئرمین پروٹوکول لینے کا قرض اتاریں۔